السلام علیکم ناظرین ہائی کولیسٹرول ان لوگوں کے لیے جو اپنی صحت کے بارے میں بہت احتیاط کرتے ہیں بڑی پریشانی کا سبب ہے یا ان لوگوں کے لیے جو اپنے دل کو تندرست حالت میں رکھنا چاہتے ہیں یہ چیز موٹے افراد میں زیادہ ہے اور اس کی زیادہ مقدار خون کی نالیوں کے اندر خرابی کا باعث بنتی ہے اس لیے ضروری ہے کہ اپنے جسم میں کولیسٹرول کی مقدار کو روزانہ چیک کیا جائے خاص طور پر اگر آپ کی فیملی دل کی بیماریوں کا شکار ہو رہی ہو اس ویڈیو میں میں آپ کو ایک چٹنی کی مدد سے کولیسٹرول لیول کو کم کرنا بتاؤں گی اس کے ساتھ میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ آپ جان سکیں ہر مسئلے کا حل اس چٹنی کو بنانے کے لیے آپ کو چاہیے مٹھی بھر ہرا دھنیا لے لیں یعنی کوریئنڈر لیف مٹھی بھر پودینہ لے لیں یعنی منٹ لیف چار لہسن کے جوے آپ کو لینے ہیں آدھی چمچ آپ نے سفید زیرہ لینا ہے اور تھوڑی سی مونگ پھلی کے یعنی پینٹس لینے ہیں ان سب چیزوں کو بلینڈر میں ڈال کر اتنا بلینڈ کر لیں کہ یکجان ہو جائے اب یہ چٹنی روزانہ کھائیں تازی بنا کے اس میں موجود لہسن اینٹی کولیسٹرول ہے زیرہ آپ کے اندرونی فیٹس کو کم کرے گا ہرا دھنیا اور پودینہ بھی کولیسٹرول کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے کیونکہ گرین ویجیٹیبلز کولیسٹرول لیول کو کم کرتی ہیں اسی طرح سے پینٹس یعنی مونگ پھلی بھی کولیسٹرول لیول کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے یہ بنا کر تھوڑی سی روزانہ کھائیں مرچی اور نمک اس میں استعمال نہیں کرنی اس کے علاوہ کولیسٹرول کے مریض اپنی غذا میں گوشت انڈے دودھ اور مچھلی کا استعمال کم کر دے اس نسخے کو فالو کرنے سے کولیسٹرول ایک ہفتے میں ہی کم ہو جائے گا امید کرتی ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی لائک اور شیئر ضرور کریں مزید معلومات کے لیے پلیز چینل سبسکرائب کریں اپنا بہت خیال رکھیں اللہ حافظ